فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر و احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توحید کی دولت سے مالا مال فرمایا، پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی طور پر اتباع کرنے والا بنایا. اللہ سے ہمیں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک توحید پر باقی رکھے اور ہر مجال میں نبی کی سنت پر عمل کرنے والا ہمیں بنائے، بدعت سے خرافات سے ہماری حفاظت فرمائے. جمعہ کا دن تھا، آپ سب خطبہ سن چکے ہیں، پھر بھی ایک اہم موضوع لے کر ہم آپ کے سامنے حاضر ہیں. انشاءاللہ ایک پونے گھنٹے میں ہم اپنے موضوع کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے. آج کے موضوع کی جب بات آئی تو کئی موضوع ہمارے سامنے آئے، لیکن ایسا موضوع ہم نے انتخاب کیا، الحمدللہ ہمارے سلیم بھائی نے بھی اس موضوع کے انتخاب کرنے میں ہمارا ساتھ دیا. موضوع ایسا ہو کہ جس سے امت کے بزرگوں کو بھی فائدہ ہو، نوجوانوں کو بھی فائدہ ہو، یہاں خواتین اسلام بھی آتی ہیں ان کو بھی اس موضوع کی ضرورت ہو. اس موضوع کے لیے تقریباً ایک ہفتہ اس پر ہم نے جو ہے دماغ لگایا، کیا کرنا چاہیے کیا کرنا چاہیے. آخر میں جہاں جا کر ہماری نگاہیں پہنچی وہ ہے رشتہ داروں کے حقوق. ایور گرین ایک ایسا موضوع ہے جس کے جو ہے جس کو امت کے ہر طبقے کی اس کی ضرورت ہوتی ہے، انسانی زندگی میں ہر اسٹیج میں اس کی ضرورت ہوتی ہے. لہذا ہم صلہ رحمی کی اہمیت کیا ہے، رشتہ داروں کے حقوق کی کیا اہمیت ہوتی ہے اور رشتہ داروں کے حقوق کیا ہوتے ہیں، صلہ رحمی کیا ہوتی ہے، اس کے کئی اسٹیجز ہیں. اور اسی طریقے سے ہم یہ بھی بتائیں گے آج کے درس میں کہ یہ رشتے ٹوٹتے کیوں ہیں. دیکھا جائے تو بہت کچھ کہا جا سکتا ہے، لیکن تھوڑے تھوڑے چیزیں لے کر ہم بیان کریں گے اور یہ بھی بیان کریں گے کہ صلہ رحمی کیسے کرتے تھے انبیاء علیہ السلام اور سلف صالحین، تاکہ مثالوں کے ذریعے بات واضح ہوتی ہے نا، انشاءاللہ مثالوں کے ذریعے ہم واضح کریں گے. آئیے سب سے پہلے ہم موضوع کو شروع کرتے ہیں. سورہ فاتحہ میں خود صلہ رحمی کا ذکر ہے. کیسے؟ ہمارے دن کی جو نمازیں ہیں 17 رکعت صرف فرض نمازیں، نماز فجر کی 2 سے لے کر عشاء کی 4 رکعت تک، پورے حساب کرو 17 رکعت نماز ہوتی ہے. اس میں ہم 17 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. کیسے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ہمارے موضوع سے متعلق غیر متعلق چیز اس کو بھی ہم یہاں واضح کر دیتے ہیں. توحید کی 3 قسمیں ہیں نا، توحید ربوبیت، توحید الوہیت، توحید اسماء و صفات. یہ خود جو ہے سورہ فاتحہ میں ہے. پوچھیں گے کہاں رب العالمین توحید ربوبیت کی طرف اشارہ ہے، الرحمن الرحیم توحید اسماء و صفات ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین یہ توحید الوہیت ہے. کہتے اچھے انداز میں جو ہے سمجھایا صالح حسن حبیب اللہ نے اپنے ایک درس میں. تو اس میں الرحمن الرحیم ہمارے موضوع سے متعلق ہے. کیا ہے الرحمن الرحیم، ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ علماء کہتے ہیں کہ رحمان کی جو رحمانیت ہے سب کے لیے ہے، دنیا میں کافروں کے لیے، مسلمانوں کے لیے، جانوروں کے لیے، اطاعت کرنے والوں کے لیے، گنہگاروں کے لیے، اسے بولتے ہیں رحمان الدنیا والآخرہ. اللہ تعالیٰ کی شان رحیمیت جو ہے وہ سب کے لیے ہے، کہتے ہیں رحمان. رحیم میں کیا فرق ہے؟ اس میں علماء نے کہا کہ رحیم کا مطلب یہ صرف مومنوں کے لیے خاص ہے، اور یہ رحیم کی جو صفت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اس کی رحمت سے فائدہ اٹھائیں گے صرف مومن قیامت کے دن، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. یعنی کہ رحمان کا ذکر نہیں کیا، رحیم کا ذکر کیا ہے. تو رحمان میں جو رحمت ہے وہ سب کے لیے ہے، لیکن رحیم میں جو رحمت ہے وہ صرف مومنوں کے لیے ہے. مدرس حاضرین، یہ بات بھی احادیث سے ہمیں معلوم ہوتی ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں کہا اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصے پیدا فرمائے. کتنے؟ 100. اس میں 90 پناہ اپنے پاس رکھ لیے، 1 حصہ دنیا میں اتارا ہے.
ایک حصہ دنیا میں اتارا ہے تو دیکھتے ہیں کہ ماں اپنے بچے پر رحم کرتی ہے، جانور اپنے بچے پر رحم کرتا ہے، یہی رحمت ہے کہ ہم کسی اپنے سے جو ہے پیسوں میں گرے ہوئے انسان جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے دل میں رحم آتا، اسی رحمت کا حصہ ہے۔ چنانچہ رحمت کے 100 حصے بنائے، ایک حصہ دنیا میں اتارا، اسی رحمت پر ہم جی رہے ہیں۔ دنیا باپ بیٹے سے وہ رحم کرتا ہے، بیوی شوہر پر رحم کرتی ہے، استاد شاگرد پر رحم کرتا ہے، سب پہ رحمت ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 99 جو رحمت کے حصے ہیں نا، وہ رحمت کے حصوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندوں کے درمیان میں فیصلہ فرمائے گا جنت کے دن، قیامت کے دن۔ مدرس حاضرین، یہ الرحمن الرحیم ہے، رحمت کا ایک حصہ دنیا میں اتارا ہے نا، اسی سے صلہ رحمی بھی آئی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلہ رحمی عرش لٹکی ہوئی تھی، صلہ رحمی عرش لٹکی ہوئی تھی، تو اللہ جو ہے صلہ رحمی نے اللہ سے بات کی۔ صلہ رحمی ہے نا، اللہ سے بات کرتی ہے، کیا بات کرتی ہے؟ من وصلنی وصلہ اللہ، اے اللہ جو مجھے جوڑ تو اسے جوڑ، ومن قطعنی قطعہ اللہ، اور جو مجھے کاٹ اللہ تو بھی کاٹ دے۔ اس روایت سے کیا معلوم ہوا؟ دنیا میں اللہ کی رحمت کو پانے، آخرت کے دن اللہ کی رحمت کو پانے، اور جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی کو پانے کے لیے ہمیں جن چیزوں کو انجام دینا چاہیے انہی چیزوں میں جو ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اور بعض روایتوں میں آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود جو ہے صلہ رحمی سے جو ہے بات کرتے ہوئے کہا، اے اللہ تو جس کو جوڑے گا میں اس کو جوڑوں گا، اور جو تجھے کاٹے گا میں اس کو کاٹ دوں گا۔ مدرس حاضرین، صلہ رحمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور اس کی رضامندی کو پانے کا ایک ذریعہ ہے۔ پورے قرآن کو کھول کر دیکھیے، جب بھی ہم الرحمن الرحیم پڑھتے نا، رشتہ داروں کو یاد کر لیں، الرحمن الرحیم جب بھی پڑھتے رشتہ دار کون، رشتے کے حقوق کیا ہوتے ہیں، اہمیت کیا ہوتی ہے، فوائد کیا ہوتے، دنیا میں کیا ملے گا، آخرت میں کیا ملے گا، پورا سوچ لیجیے الرحمن الرحیم پڑھتے ہوئے۔ قرآن کریم میں کہاں کہاں صلہ رحمی کا ذکر ہے، یہ 3-4 آیتیں ہم آپ کے سامنے ذکر کرتے ہیں۔ سورہ رعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ آیت نمبر 21 میں فرماتا ہے، والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل ویفسدون ویخشون ربهم ويخافون سوء الحساب۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا صلہ رحمی کون کرتے ہیں، رشتہ داروں کے حقوق کو جوڑتا کون ہے، دنیا میں رشتے ناطوں کو جوڑنے والا کون ہوتا ہے، اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا جس کے اندر آخرت کے برے انجام کا خوف ہے، جو یہ سمجھتا ہے کہ مجھے اللہ کے سامنے ہر حق کے بارے میں جواب دینا ہے، جسے یہ ڈر ہے، اور جس کے اندر خشیت الہی ہے، وہی لوگ رشتوں کو جوڑتے ہیں۔ ورنہ تو آج معاشرے میں رشتوں کو کاٹنے والے تو بہت ہیں، جوڑنے والے انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں، گنیں گے بھی نہ، رشتہ داری کو جوڑیں گے بھی نہ۔ اس کو جوڑنے کے لیے صبر کی بڑی ضرورت ہوتی ہے، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے آ کر کہا، یا رسول اللہ میں انہوں توڑتے میں جوڑتے رہتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، توڑتے رہیں گے جوڑتے ہونا، یہی اصل میں صلہ رحمی ہے۔ ہم کیا کرتے، اس کے دوران جب ذوالحجہ کے دن آتے ہیں نا، بقرعید کے دن، ہم چاچا کے گھر کو گوشت دیتے، وہاں سے گوشت آ جاتا، بس اے ٹی ایم میں جیسے ڈالتے پیسے آتے ویسے ہمارا حساب ہو چکا ہے، ہم اس کو گوشت دیے وہ ہم کو گوشت دیا، ہم سمجھے تو صلہ رحمی کا حق ہم نے ادا کر دیا ہے۔ صلہ رحمی ایسے نہیں ہوتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، کیا کہا، سل من قطعت، جو کاٹے اس کو جوڑو۔ اور اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصل میں رشتہ داری یہ نہیں کہ وہ جوڑ رہا تم جوڑ رہے ہو، لیکن جو کاٹتا ہے اس کو جوڑنا، یہی اصل میں صلہ رحمی ہے۔ مدرس حاضرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء کی ایک آیت ہے، آیت نمبر 36، اس کو اٹھا کر دیکھو، اللہ تعالیٰ اس میں 10 حقوق، کتنے، 10 حقوق کا ذکر کرتا ہے۔ چنانچہ فرمایا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى، سب سے پہلے اللہ کا حق ادا کرو، اس کے بعد شرک جو ہے نہ کرو، اور اس کے بعد کہا والدین سے حسن سلوک کرو۔ صلہ رحمی میں جو مرتبہ آتا ہے، سب سے اونچا اگر کوئی درجہ ہے تو والدین سے حسن سلوک ہے۔ اب قرآن میں دیکھیے، اللہ تعالیٰ اپنے حق کے بعد والدین کا حق ذکر کرتا ہے، کیوں ایسے، حقوق العباد میں یہ کیوں ذکر آیا سب سے پہلے والدین کے حق کا؟ علماء کہتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے
پیدا کرنے والا اللہ تبارک و تعالی خالق ہے، اور دنیا میں انسان کے پیدا ہونے کا سبب والدین ہے، اسی لیے اللہ کے اللہ تبارک و تعالی اپنے حق کے بعد والدین کا حق ذکر کرتا ہے، لہذا کئی جگہ یہ آیا، اور سب سے بڑھ کر والدین کے حق میں والدہ کا حق سب سے مقدم ہوتا ہے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ کہتے ہیں، والدین کا حق تو ادا کرنا چاہیے لیکن والدہ کا حق لازمی طور پر ادا کرنا چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی نے پوچھا، ایک صحابی نے، من احق الناس بحسن صحبتی یا رسول اللہ، میرے حسن سلوک کا کون زیادہ مستحق ہے؟ آپ نے فرمایا امت امت امت، تین مرتبہ، تین مرتبہ کیوں؟ علماء بولتے ہیں ماں تین کیٹیگری سے، تین اسٹیج سے گزرتی ہے، ایک مرحلہ وہ ہوتا ہے جب اپنے پیٹ میں اس کو رکھتی ہے، پہلا اسٹیج، دوسرا اسٹیج یہ ہے کہ دودھ پلاتی ہے، دو اسٹیج، تیسرا اسٹیج اس کی دیکھ بھال کرتی ہے، یہ پیٹ میں رکھنا، دودھ پلانا، اس کی نگرانی کرنا، تین درجے ہوئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تین درجوں کو اپنے ذہن میں رکھ کر تین مرتبہ فرمایا کہ والدین سے حسن سلوک کرو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما ایک دن کیا کر رہے تھے، وہ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے تھے، ابن عمر رضی اللہ عنہما ایک آدمی کو دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی ماں کو یہاں بٹھا لیا ہے کندھے پر، الحمدللہ آج بھی ایسے بچے ہیں جو اپنے ماں باپ کو ویل چیئر کے بجائے اوپر رکھ کے حج کرتے ہیں، تو ابن عمر نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ اپنی ماں کو اوپر اٹھائے ہوئے ہے، قریب جا کر پوچھے، اے آدمی بتا، کیا تو نے اپنی ماں کو اپنے اوپر اٹھا کر اس کا حق ادا کر دیا ہے؟ اس نے کہا ہاں، بولے نہیں ادا کر سکتے اس کا حق، 9 مہینے اس نے تم کو اپنے ماں کے اپنے پیٹ میں رکھا نا، زندگی بھر بھی اٹھا اس کا حق ادا نہیں کر سکتے، یہ صلہ رحمی کا سب سے اونچا درجہ ہے۔ مدد حاضرین، اس میں اللہ فرماتا ہے اللہ کے ساتھ شرک نہ کرو، اس کی عبادت کرو، والدین سے حسن سلوک کر کے، وبذی القربا، یہی رشتہ داروں کے حقوق کو، اور یہ جگہ اور اتائے جگہ یہ واتی القربا حقہ، کہا رشتہ داروں کو ان کا حق دو۔ مدد حاضرین، رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرنا یہ صرف ہماری شریعت میں نہیں تھا بلکہ گزری ہوئی ہر شریعت میں تھا، حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک جتنی شریعتیں آئیں نا، ہر شریعت میں رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرنے کی بات کہی گئی۔ سورہ بقرہ پڑھ کے دیکھیے، اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل سے عہد لیتے ہوئے کہتا ہے کہ ہم نے عہد لیا بنی اسرائیل سے، ایک اللہ کی عبادت کرو، والدین سے حسن سلوک کرو، اور ساتھ میں رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرو۔ مدوز حاضرین، جہاں رشتے کو جوڑنا ضروری ہے، وہیں رشتے کو بغیر سبب کے توڑنا بھی گناہ کبیرہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لا يدخل الجنة قاطع، کہا رشتے کو کاٹنے والا جنت میں نہیں جائے گا۔ اب یہ حدیث جو آئی نا، یہ حدیث کو اچھی طریقے سے آپ سمجھ لیجئے کیا ہے، اللہ کے نبی نے کہا کہ رشتے کو کاٹنے والا جنت میں نہیں جائے گا، کیا ہمیشہ نہیں جائے گا؟ ویسا نہیں ہے مطلب حدیث کا، حدیث کا مطلب کیسے ہے، وہ اپنی کاٹنے کی سزا جہنم میں بھگت کر بعد میں جائے گا، لیکن آپ یہ مت سمجھ جاؤ ذرا دیر جائیں گے جنت میں کاٹے تو کیا ہوگا، نعوذ باللہ، دنیا کی آگ سے وہ آگ 69 درجے بڑھ کر ہے، معمولی استری لگ جائے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے، لائٹر کی ایک چنگاری ہم کو پریشان کر دیتی ہے، وہاں کیا حال ہوگا جب 69 درجے کی حرارت آئے تو ہم کیا کر سکتے ہیں، لہذا یہ کاٹنا گناہ کبیرہ ہے۔ اور آج دیکھو، آج ہمارا ماحول دیکھتے ہیں کہ خاندانی نظام تباہ و برباد ہو کے رہ گیا ہے، آج کی سب سے بڑی خراب بات جو ہے خاندانی نظام، اسلام نے جو بنایا کہ ماں باپ سے بچے بنتے ہیں، بچے بڑے ہوتے ہیں، شادی ہوتی ہے، بہو آتی ہے، اور ایسے ہوتا ہے، فلاں ہوتا ہے، وہ خاندانی نظام جیسے ویسٹرن کلچر میں تباہ و برباد ہوا نا، ہمارے پاس بھی تباہ و برباد ہو رہا ہے، اور آج ایسے شادی ہوتے ہی لڑکی کہتی ہے ہم انڈیویجول طور پر رہیں گے، نہ باپ کی ضرورت ہے نہ ماں کی ضرورت ہے، اب لوگ پوچھتے ہیں اپنے ماں باپ کی جو ہے خدمت کرنا ضروری ہے کیا؟ اب یہ سوال آتا ہے، آج کی نئی نسل یہ کہتی ہے کہ اپنے ماں باپ کی جو ہے خدمت کرنا ہمارے لیے ضروری ہے کیا؟ دلیل لاؤ، نعوذ باللہ، یہ ایسی چیزیں ہمارے معاشرے میں آ رہی ہیں جن کے فضائل کو ہم جانتے ہیں، ہمارا معاشرہ ہے، عرف ہے، رواج ہے، ان تمام اچھے اخلاق کو چھوڑ کر ہم دلیلوں کے پیچھے پڑ گئے ہیں۔ مدد حاضرین، سورہ محمد کو کھولیے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے، دیکھیے
رشتہ داری کو کاٹنے سے دنیا میں فساد برپا ہوتا ہے. فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ. یہاں دیکھیے زمین میں فساد. فساد کیا؟ یہی خاندان نظام کی تباہی کو اللہ نے فساد سے تعبیر کیا ہے. رشتے ناتوں نئے جوڑے جائیں گے تو کیا ہوگا؟ خاندان الگ الگ ہوں گے. خاندان الگ الگ ہوں گے, تباہی مچائی آئے گی. ایک بات ہم آپ کو بتاتے ہیں, خطبہ نکاح ہوتا ہے اس وقت ہم بڑے دھوم دھام سے کہتے ہیں کہ آج دو خاندانوں کو جمع کیا جا رہا ہے, لیکن اس نکاح کے محفل میں بڑے زور سے بولتے ہیں تو آج دو لڑکا لڑکی نے ملے, دو خاندان ملے, لیکن دونوں میں کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو یہ خالی زبانی جمع خرچ ہوگا تو فائدہ نہیں ہوگا. حقیقت میں دونوں خاندان کو جمع کر رکھنا یہ بہت ضروری ہے. معزز حاضرین, اگر آپ رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی کی اہمیت کو دیکھنا چاہتے ہیں تو دیکھیے حضرت, یہ نبیوں کی عادت ہے. رشتہ داری جوڑنا, صلہ رحمی کرنا نبیوں کی عادت ہے. ایک ایک مثال دیتے ہیں ہلکا ہلکا, آپ سن لیجئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مثال خطبے میں آئی تھی. موسیٰ علیہ السلام اپنی جو ہے مدین کو گئے تو وہاں دیکھا کہ ایک کنویں کے پاس گئے, دو لڑکیاں تھیں, وہ ڈھکن نہیں اٹھا رہے تھے. تو موسیٰ علیہ السلام نے ان کی مدد کی. یہ پورا واقعہ ذکر کرنے کے بعد لوگ یہ کہتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کی شادی ہوئی. پریشان ہو کر نکلے نا, ایک تو یہ ہے کہ ان کو اچھا خاندان, اچھی جو ہے لڑکی بھی ملی, اور ساتھ میں ان کو پناہ دینے والا گھر بھی ملا. اس واقعے کو ذکر کر کے علماء یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی داماد پریشان ہے تو سسرال والے اسے سہارا دے سکتے ہیں. اگر آج کے زمانے میں کسی داماد کو اس کے سسرال کی طرف سے کوئی مدد ملی, پہلے بولتے گھر داماد بن گئے, جورو کا غلام ہو گئے ہیں. اب دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر ہجرت شروع سے لے کر آخر تک, اگر کسی خاندان نے آپ کا اگر ساتھ دیا تو ابو بکر کا خاندان. ابو بکر کون؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہیں. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوری چیز ذکر کی, شادی ہو گئی تو کیا کہنے لگے, مہر کیا مہر کیا مہر, کہنے لگے 8 سال تک تمہیں ہمارے پاس کام کرنا پڑے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں, 8 سال نہیں, 10 سال کرتا ہوں. اللہ 10 سال کرتا ہوں. یہ ہوتی ہے صلہ رحمی, رشتہ داروں سے اچھا سلوک, سسرال کے حقوق کو ادا کرنا, صلہ رحمی کرنا, یہ نبیوں کی عادت ہوتی ہے. معزز حاضرین, اس صلہ رحمی رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی کو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑا. پہلی وحی ہوئی آئی نا, اقرا بسم ربک الذی خلق, 5 آیتیں. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا یہ بوجھ اٹھا کر پریشان ہو کر آئے تو آپ نے کیا فرمایا؟ ختیجہ بڑھ کر اڑا کر سنا دو نا, مجھے سنا دو مجھے. تو اس وقت سلا دیا. تو اس وقت ختیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جس اچھے اخلاق کا ذکر کیا اس میں صلہ رحمی ہے. کہا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لا تصل الرحم. فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کو ذرہ برابر بھی گھبرانے کی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو ہرگز ضائع نہیں کرے گا, اللہ تعالیٰ آپ کو ہرگز رسوا نہیں کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ سب سے پہلا جو کام کرتے ہیں آپ کے اندر صلہ رحمی ہے, رشتوں ناتوں کو جوڑتے ہیں. رشتوں ناتوں کو جوڑنے کی بات آئی تو یہ بھی سن لیجئے, ہرقل کے دربار میں جب ابو سفیان رضی اللہ عنہ اس کے سوالات کا جواب دے رہے تھے, ہرقل پوچھتا ہے ابو سفیان سے, محمد تمہارا بھتیجا ہے نا, کن کن باتوں کا حکم دیتا ہے؟ حالانکہ ہرقل کرسچن اور ابو سفیان اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے. ان کے جوابات کو دیکھنے سے ایسے معلوم ہوتا ہے کہ مسلمان بات کر رہا ہے. وہ کیا کہتے ہیں ابو سفیان؟ وہ تو ہمیں ایک اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیتا ہے اور ساتھ میں رشتوں ناتوں کو جوڑنے کا حکم دیتا ہے. اور یہی بات جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے نجاشی کے دربار میں کہی تھی. کیا کہا؟ اللہ کے نبی کے آنے سے پہلے ہم رشتوں ناتوں کو کاٹتے تھے, یہ نبی آیا تو بتایا کہ رشتوں ناتوں کو جوڑنا چاہیے, ان کے حقوق کو ادا کرنا چاہیے. معزز حاضرین, اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشتہ ناتوں کو جوڑا کیسے؟ ایک چھوٹی سی مثال دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے اچھے انداز سے صلہ رحمی کو جو ہے مکمل طور پر ادا کرتے تھے. ابو طالب کون؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا, اور نبی کی خدمت کا اعزاز ملا ابو طالب کو. رشتہ دار نا, پوری زندگی بڑے اچھے انداز سے رہے, چچا بھتیجا. یہ بات یاد رکھیں, رشتوں ناتوں کو جوڑنے کے لیے اسلام کے پاس مذہب کی کوئی قید نہیں ہے. اگر کوئی نو مسلم ہے اس کا باپ کافر ہے, اچھے انداز سے پیش آؤ.
اس کی مائیں اچھے انداز سے پیش آؤ. دیکھو ابراہیم علیہ السلام کو ذلحجہ کے دنوں میں اسوہ ابراہیم ابراہیم بہت بولتے. ابراہیم بحیثیت باپ کیسے تھے, لیکن بیٹے ہونے کی حیثیت سے انہوں نے باپ کا حق ادا کیا کیسے؟ سورہ مریم کو کھولیے, وذکر فی الکتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا. اپنے باپ کو کیسے اچھے انداز سے سمجھاتے, کہتے اے میرے پیارے ابا جان, یا ابدی تم کیوں عبادت کرتے ہو بتوں کی؟ میرے پاس ہدایت ہے, تمہارے پاس گمراہی ہے, ذرا دین پر آ جاؤ نا. ایسے بتوں کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ جو نہ سنتے کچھ کرتے ہیں. باپ کیا بولتا معلوم؟ اے ابراہیم ذرا موقع ملا تو پتھر سے مار تو تجھے. لیکن پھر بھی ابراہیم علیہ السلام کیسے اپنے جذبات پر غالب آ جاتے ہیں, قابو نہیں پاتے. کیا بولتے معلوم؟ اے باپ میں تنہائی میں جا کر تیرے مغفرت کے لیے دعا کروں گا. یہی ہوتی ہے صلہ رحمی, یہی ہوتی ہے صلہ رحمی. اور دعا کر دی بھی, دعا کر دی, واغفر لی ابی, پروردگار میرے باپ کو بخش دے وہ گنہ گاروں میں سے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم کو تنبیہ کی, کہا ابراہیم اپنے گزرے ہوئے کافر اور مشرک باپ کے لیے جو ہے مغفرت کی دعا نہیں کرتے. ابراہیم نے کہا ٹھیک ہے. جب مجھے معلوم ہوا تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا وہ دشمن ہے میرا, اور قیامت کے دن دیکھو رشتے ناطے کچھ بھی کام نہیں آئیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام ہوں گے قیامت کے دن تو اپنے پیروں کے پاس ایک کیڑا دیکھیں گے. اللہ تعالیٰ ابراہیم سے کہے گا ابراہیم ذرا پیروں کے پاس دیکھو کیا ہے. وہ کیڑا ہے, وہ کیڑا اصل میں جو ہے ان کا باپ ہے. ابراہیم بولیں گے رب دنیا میں اس میں دعا کیا تھا, آخرت کی رسوائی سے بچا لے, بلکہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا ابراہیم اپنے پیروں سے رون دو, اس کو رون دیں گے کیڑے کو, اور آندام ہو کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اللہ یہاں کیا معلوم ہوتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کو ہدایت لانے کے لیے بہت تڑپے, دعا بھی کر دیے. یہی حال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی تھا, آگے ذکر آئے گا. بہرحال یہ جو ہے رشتوں ناطوں کو جوڑنا یہ نبیوں کی عادت ہوتی ہے. ابو طالب دنیا سے جا رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا کر کہتے ہیں اے چچا جان لا الہ الا اللہ پڑھ لو, میں قیامت کے دن تمہاری سفارش کروں گا. اللہ کے نبی ایک طرف سے کھڑے ہو کر بول رہے ہیں, دوسری طرف سے ابو جہل کہتا ہے اے ابو طالب تمہارا بھتیجا تم کو دین سے پھیر رہا ہے, تم لا الہ الا اللہ مت پڑھو. کچھ بھی نہیں بولے. علامہ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں وہ لا الہ الا اللہ پڑھے بغیر عبد المطلب کے دین پر مر گئے. اللہ آیتیں اتارا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ اے نبی ہدایت تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے, اللہ تبارک و تعالی جس کو چاہتا ہدایت دیتا ہے. بہرحال یہ صلہ رحمی رشتوں ناطوں کو جوڑنا یہ نبیوں کی عادت ہوتی ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالی نے عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کیا. جانتے نا بغیر باپ کے پیدا ہوئے, ہمارا یہ عقیدہ ہے. یہ اسکول میں جو لوگ پڑھتے نا ان کا عقیدہ ذرہ ایسا ویسا رہتا. اب سماجی سائنس میں کہ سائنس میں کہیں سوال آیا کرتے حضرت عیسیٰ کے والد کا نام لکھو, تو وہاں والد ہی نہیں تھے, باپ کہاں سے آئے گا؟ والد کا نام ہے عیسیٰ. کون؟ مریم سے پیدا ہوئے. اچھا جیسے ہی پیدا ہو گئے چھوٹے بچے لوگ جا کے مریم سے پوچھنے لگے انہیں کیسا پیدا ہوا. اللہ کی قدرت ہے, کن سے پیدا کیا فیکون. تو بولے جا کر میں بات کرنا چاہتے ہیں. تو عیسیٰ علیہ السلام سے بات کیسے کرنا؟ تو عیسیٰ علیہ السلام جو ہے حضرت مریم نے اشارہ کیا وہ گہوارے میں ہے بچہ بات کرتا, بچپن میں بات کرنے لگے. کتنا لمبا جملہ بولے دیکھو, قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی. کہتے میں اللہ کا بندہ ہوں, اللہ نے مجھے نماز زکات کا حکم دیا اور مجھے حکم دیا ہے کہ میں اپنے والدہ کے ساتھ حسن سلوک کروں. اللہ نے وصیت کی. اور اسی طریقے سے زکریہ کو جو بچہ پیدا ہوا یحییٰ نام کا, جس کو یہودیوں نے آرے سے چیرا تھا, یہ بچے کے بارے میں اللہ کیا بولتا ہے؟ وَبَرَّمْ بِوَالِدَيَّ يَحْيَى, بڑی تمناؤں کے بعد پیدا ہوئے لیکن اپنے والدین سے بڑا حسن سلوک کرتے تھے. تو یہ تو کیا معلوم ہوتا ہے؟ صلہ رحمی کرنا, رشتہ ناطوں کو جوڑنا یہ نبیوں کی عادت ہے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے اور ایک مثال دیتے ہیں, سن لیجیے. ابو بکر رضی اللہ عنہ جلیل قدر صحابی, بلکہ نبیوں کے بعد اس نبی اس امت میں سب سے افضل. کیوں افضل؟ زیادہ نماز روزہ زکات کی وجہ سے افضل نہیں ہے, ان کے دل میں جو مضبوط ایمان تھا نا اس وجہ سے وہ امت میں افضل ہوئے.
ان کے بارے میں کیا کہا. جب واقعہ افت پیش آیا نا, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر بدکاری کا الزام لگایا گیا, تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی رشتہ دار تھے جن کا نام تھا مستح بن اساس, وہ حضرت ابو بکر کے خالہ کے بیٹے تھے, رشتے کے خالہ کے بیٹے تھے. واقعہ افت میں ہوا کیا, عائشہ پہ نعوذ باللہ بدکاری کا الزام لگایا گیا, تو اس میں وہ بھی تھے. ابو بکر نے کہا میرے بیٹے پر الزام لگاتے اور الزام لگانے سے پہلے مستح بن اساسہ پر خرچ کرتے تھے. ابو بکر رضی اللہ عنہ قسم کھا لیا آج سے تیرے اوپر تیرے خرچ نہیں کروں گا. اللہ نے فرمایا ابو بکر تمہاری حیثیت کیا ہے, تم بڑے فضیلت والے ہونا, تم کو بھلے کام سے رکنے میں قسم نہیں کھانا چاہیے. جملہ دیکھو اللہ کیسے فرماتا ہے, بھلے کام میں رکنے سے قسم نہیں کھانا. اور کہا اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم, اے ابو بکر کیا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ اللہ تم کو معاف کر دے. ساتوں آسمانوں کے اوپر سے ڈائریکٹ ابو بکر سے پوچھا جا رہا ہے ابو بکر کیا تم مستح کو معاف نہیں کرو گے. یہ آیت کے اترنے کے بعد ابو بکر کہہ رہے تھے نہیں, میں چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کرے. اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ میں دوسروں کو معاف کروں. تو دنیا میں اگر ہم اللہ تعالیٰ کی مغفرت اور معافی چاہتے ہیں, ہم اپنے ماتحتوں میں, رشتہ داروں میں جن سے جھگڑا ہو چکا ہے ان سے معافی مانگ لو, ان کو معاف کر دو, عرش والا آپ کو معاف کر دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سسٹم کیسے بنایا دیکھو. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ قسم توڑ دی اور بعد میں ان کے گھر جا کر کہنے لگے جیسے میں واقعہ ہونے سے پہلے تم پر خرچ کرتا تھا وہ تمہارا پر دوبارہ خرچ کروں گا. کیا آج اتنا بڑا ظرف, اتنا بڑا ہمارے پاس دماغ ہے, اتنا بڑا ہمارے دل میں جگہ ہے اپنے رشتہ داروں کے لیے. وقت کا خلیفہ جا کر جو ہے بلکہ معافی مانگ کے کہتا ہے کہ دوبارہ میں تمہارے اوپر خرچ کروں گا. موضوع حاضرین اسی طریقے سے رشتہ داری کو ادا کرنا نبیوں کی صحابہ کی عادت ہے نا, یہ واقعہ بھی سن لیجئے. حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہما, ابو بکر کی بیٹی اسماء ہیں, ان کی والدہ کافر تھی, یعنی ابو بکر کی بیوی کافرہ تھی, وہ ایمان نہیں لا, بعد میں طلاق دیا, وہ الگ ہے. اللہ کے نبی کے پاس آ کر کہتے یا رسول اللہ میری مشرکہ کافر ماں بار بار آ جاتی میرے پاس, کیا کروں میں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے والدہ والد کافر بھی ہوں تب بھی حسن سلوک کرو. اور یہ حکم اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں دیا وصاحبہما فی الدنیا معروفا, کہا کہ تم جو ہے حسن سلوک کرو اپنے ماں باپ کے ساتھ. اور اسی طریقے سے ماں باپ ہی نہیں, رشتہ دار کوئی بھی کیوں نہ ہو, دور کے ہوں قریب کے ہوں. بعض لوگ بولتے ان رشتہ دار 10 کلومیٹر دور کا, ان رشتہ دار قریب کا, کلومیٹر صرف نہیں ہے اس میں. اس میں کیا ہوتا ہے, اسلام نے اسٹیجز بنائے, اس کے اوپر مکمل طور پر یہ کرو. اس طریقے سے مدد حاضرین سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ, یہ بھی کیا ہے ایک صحابہ صحابی ہیں, ان کی ماں کیا بولتی سعد جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر تم ایمان رکھو گے میں کھانا کھاؤں گی نہیں, اور جا کے دھوپ میں کھڑی ہو جاتی تھی, پریشان ہو گئے. سعد رضی اللہ عنہ پریشان ہو گئے, کہنے لگے یا رسول اللہ میری ماں کھانا بھی کھاتی نہیں ہے اور میری ماں جو ہے دھوپ میں کھڑی رہتی ہے, کیا کروں؟ اور مجھے یہ کہتی ہے جب تک تم محمد کا انکار نہیں کرو گے تب تک تمہارے سے بات نہیں کروں گی. اللہ نے آیتیں اتاری, کیا فرمایا, والدین کی بات ماننا لیکن انہوں کفر و شرک پر اگر ابھارے ان کی اطاعت کرنا جائز نہیں ہے. چنانچہ اللہ نے فرمایا وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اور اسی طریقے سے بدعت میں خرافات میں ماں باپ کا ساتھ نہیں دینا چاہیے. موضوع حاضرین ابو ہریرہ کا واقعہ سنتے ہیں تو یقین آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس روتے ہوئے آئے. یہ کون سے صحابی جن کے پاس 5000 زیادہ حدیثیں تھیں, روتے ہوئے آئے. پوچھا ابو ہریرہ کیوں روتے ہو؟ کیا بولتے ہیں معلوم؟ غیرت ان کی, کہتے ہیں یا رسول اللہ تھوڑی دیر پہلے میری ماں آپ کے بارے میں بولنے کو تھی, مجھے برداشت نہیں ہوا اسی لیے رو رہا ہوں. نبی کے خلاف ایک بات سننا بھی گوارا نہیں صحابہ کرام کو, اپنی ماں کو بھی وہ بخشتے نہیں تھے. چنانچہ کیا کہا, یا رسول اللہ ذرا ہاتھ اٹھا کر دعا کرو نا, اللہ تعالیٰ ابو ذرہ کی ماں, ابو ذرہ کی ماں کو ہدایت دے دے. ایسے ہی نبی نے دعا کی اللہم اہدِ امّ ابی ہریرہ, اے رب تو ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے. چنانچہ کہتے ہیں میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے نکلا, میں اپنے گھر کو جاتا ہوں تو میری ماں اشہد ان لا الہ الا اللہ کہہ کر جو ہے اسلام کا اعلان کر رہی ہے. اس بارے میں علماء نے جو جملہ لکھا بڑا مزیدار جملہ لکھا, ابو ہریرہ نہیں پہنچے, اللہ کے نبی کی دعا گھر تک پہنچ گئی. یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. اور اسلام جب لائے نا, اسلام لانے کے بعد اللہ ابو ہریرہ کی خوشی کی انتہا نہیں,
فوراً نبی کے پاس بھاگ کر آئے اور بھاگ کر آ کر دوبارہ رونے لگے. تو کیا بولتے روایتوں میں, فبکا من شدت الفرح, اس سے پہلے نبی کے خلاف بول رہے تھے روئے, لیکن اس مرتبہ ان کو اسلام کی دولت ملی اس وجہ سے خوشی سے رونا آ گیا. اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جب تک ماں زندہ تھیں جب گھر میں جاتے تو کہتے السلام علیکم یا اماں رحمۃ اللہ وبرکاتہ, کہتے اے ماں تیرے اوپر سلامتی ہو رحمت ہو فلاں فلاں. اور ماں بولتی اے ابو ہریرہ تم نے مجھے ہدایت کا راستہ دکھایا, اللہ تعالیٰ تمہیں جزائے خیر دے. کیا گفتگو ان دونوں کی. اور کہتے ہیں صلہ رحمی دیکھو, جب تک ماں زندہ تھی ابو ہریرہ نے حج نہیں کیا اپنی ماں کی حسن سلوک کرنے کے ساتھ ساتھ. اور ایک دن آئے کہے یا رسول اللہ اور ایک دعا کرنا. کیا دعا کرنا, ہمیشہ حدیث یاد کرتا ہوں بھول جاتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا سینے کے پاس سے کپڑا ہٹاؤ, نبی نے دعا پڑھ کے پھونکی, بولتے حدیث زندگی میں کبھی نہیں بھولا. دو تیسرا یہ بھی سن لیجئے, ایک مرتبہ آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ اور ایک دعا کرنا آپ مجھے. کیا, ہر مومن کے دل میں ابو ہریرہ اور ان کی ماں کی محبت ڈال ڈالتا. یہ دعا کرنے کا درخواست کی, اللہ کے نبی نے دعا فرمایا اے اللہ تو ابو ہریرہ کی محبت کو ان کی ماں کی محبت کو ہر مومن کے دل میں ڈال دے. ہم پوچھتے ہیں کتنے مرد و خواتین اور جو ہے یہاں بیٹھے ہیں, کیا کوئی ابو ہریرہ سے ناواقف ہے؟ نبی کی دعوت کا نتیجہ دیکھو, امت کا ہر طبقہ ابو ہریرہ سے واقف. حدیث کی کوئی کتاب دیکھو, ہر ایک صفحے میں ابو ہریرہ کا نام ملے گا آپ. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. مدرس حاضرین اسی طریقے سے یاد رکھیے, یہ صلہ رحمی کرنا یہ کس کا تقاضا ہے؟ ایک حدیث دیکھتے ہیں, من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیصل رحمہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو غور سے دیکھیں, جو آخرت پر ایمان رکھتا ہے, جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ صلہ رحمی کرے. اس حدیث کے لفظ پر غور کریں آپ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, اللہ پر ایمان رکھنے والا آخرت پر ایمان رکھنے والا صلہ رحمی کرے. یہ دونوں لفظ کیوں آئے؟ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جس نے اللہ کی رحمت کو قبول کیا ہے وہی رشتہ داری کو انجام دے گا, ایک نقطہ اس میں یہ آیا. اور اس کے بعد آخرت پر ایمان لانے والا صلہ رحمی کو اپنائے, مطلب یہ ہے جو آدمی اللہ اور اس کے رسول کی رحمت کو اپنا چکا اور آخرت پر ایمان کا مطلب یہ ہوا کہ اگر میں رشتہ داری کو ادا نہیں کروں گا اس کو توڑوں گا, مجھے اس شخص کو آخرت کی جواب دہی کا ڈر ہے تو وہ دنیا میں اس کو انجام دے گا. علماء نے اس طریقے سے اس کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. مدرس حاضرین دیکھیے, ہمارے پاس خطبہ نکاح میں آیتیں پڑھی جاتی ہیں, تین آیتیں, سورہ آل عمران کی, نساء کی, احزاب کی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, یا ایھا الناس اتقوا ربکم, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. ان آیتوں میں الحمدللہ تقوی کا ذکر تو ہے, تقوی کی وصیت کی جاتی ہے دولہا کو, بولتے دولہا دلہن کے حقوق ادا کرنا, حقوق ادا کرنا. لیکن یہ بھی بولنا چاہیے نا, واتقوا اللہ الذی تسالون بہ والارحام, اللہ سے ڈرو, رشتوں ناتوں کو مت توڑو. دو اس آیت میں سبق دیا جا رہا ہے, ہر جمعہ کے موقع پر یہ سبق ہم کو یاد دلایا جا رہا ہے, خطبہ نکاح میں یہ یاد دلایا جا رہا ہے کہ رشتوں ناتوں کو توڑنا نہیں چاہیے. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ تشریف لائے نا, دیکھو احادیث کی روشنی میں ہمیں اس کے سیاق و سبق کو دیکھتے کیسے اچھے انداز سے معلوم ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ تشریف لائے, آپ نے اسلامی ریاست اور اسلامی معاشرے بنیاد کہاں رکھی؟ مدینے میں رکھی. مدینے میں رکھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا سن لیجئے. ایک یہودی تھے, ان کا نام تو عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ, جو اسلام لا کر مسلمان ہو گئے تھے. وہ کیا کہتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینے میں داخل ہوئے نا تو لوگوں نے کہا کہ نبی داخل ہونے والے ہیں. اب میں نے اب تک نبی کو نہیں دیکھا تھا, جا کر میں دیکھوں گا کہ نبی کا چہرہ کیسے ہے. جا کر نبی کو دیکھ کر بولے یہ نبی ایسا ہے, یہ چہرہ جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے, یہ نبی سچا نبی ہے. اور اللہ کے نبی مدینے میں داخل ہو رہے ہیں, اسلامی ریاست کی بنیاد رکھنے کے لیے جن باتوں کی ضرورت ہوتی ہے نا ان باتوں میں صلہ رحمی بھی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کئی بات ارشاد فرمائی. آپ نے کہا تھا لوگوں ایک دوسرے کو سلام عام کرو, یا ایھا الناس افشوا السلام. اس کے بعد کہا وصلوا الارحام, رشتہ داروں کو جوڑو, رشتوں کو جوڑو. اور اس کے بعد کہا جب سب لوگ سو رہے ہوں تو رات میں نمازیں پڑھو, تم جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے. تو
تو اس سے کیا معلوم ہوا؟ اللہ تعالیٰ کی جنت میں داخل ہونا، دنیا اور آخرت میں سلامتی، اسی جو ہے رشت و نعتوں کو ادا کرنے میں ہی ہے۔ اسی طریقے سے مروز حاضرین، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے کہتے ہیں، یا رسول اللہ، آپ ایسا عمل بتائیے جو مجھے جنت میں جانے والا ہو اور جہنم سے دور کرنے والا ہو۔ آپ کہتے ہیں کھلاؤ پلاؤ، رشت و نعتوں کو مکمل طور پر جوڑو۔ اور یہ بات یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے نا تو اس وقت کیا کرتے تھے، آپ نے مہاجر کو انصار کا بھائی بنا دیا تھا۔ ابو الکلام آزاد رحمہ اللہ ایک جملہ کہتے ہیں، ان کی اردو ایسی ہے، اپنے ساتھ ایک دور لائے اور اپنے ساتھ لے کر چلے گئے، ویسا اردو داں دنیا اب تک پیدا نہیں ہوا پوری دنیا میں۔ ان کی کتابوں کو پڑھ کر دیکھیے، ان کی اردو کو، ان کی تعبیرات کو پڑھیں گے تو آپ کے اندر ایسا جوش اور ولولہ آئے گا، ابھی کچھ کر دیں ہم۔ ویسے وہ کہتے ہیں، یہ آسمان جب تک ہے، یہ زمین جب تک ہے، یہ محبت کا رشتہ اللہ کے نبی نے مہاجرین اور انصار کے دن قائم کیا تھا، ایسا محبت کا نمونہ قیامت تک نہیں دیکھ سکتی۔ ایسا بیان کیا کیسے؟ مہاجر کے لیے انصار اپنی بیوی سے دستبردار ہونے کے لیے تیار ہو گئے، حتیٰ کہ وارث بنا تیار ہو گئے۔ لہذا کیا ہوتا تھا، اگر کوئی انصاری مرتا نہ تو مہاجر اس کا وارث ہو جاتا تھا، یہ اسلام کے آغاز میں تھا۔ لیکن بعد میں اللہ نے بیان فرمایا کہ رشتے ناطے ہو تو ہی کیا ہوتا ہے، وراثت ملتی ہے، جیسا کہ سورہ انفال کے آخری میں آیا، وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ، کہ اگر ایک آدمی دوسرے آدمی کے مال کا وارث بننا چاہتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ رشتہ دار بنے۔ مدوس حاضرین، صلہ رحمی کے اسٹیجز کیا ہیں؟ آپ پوچھیں گے صلہ رحمی کیسے کرنا چاہیے، یہ بات بھی یاد رکھیں، صلہ رحمی کے کئی مراتب بیان کیے علماء نے، ایک ایک اسٹیج ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ صلہ رحمی کا سب سے اونچا جو اسٹیج نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں بیان فرمایا وہ یہ ہے، رشتوں نعتوں کو جوڑنے کا سب سے اونچا جو اسٹیج ہے، مالی مدد کرنا، یہ سب سے اونچا اسٹیج ہے۔ مثلاً ایک آدمی کے پاس مال ہے، اس کا بھائی جو ہے کیا ہے، مالی اعتبار سے کم ہے، بھائی کو چاہیے کہ اپنے بھائی کی مدد کرے، لیکن بھائی کی مدد کر کے احسان نہیں جتلانا، احسان جتلائے تو وہ آدمی جنت میں نہیں جائے گا، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں۔ اچھا، یہ رشتہ ناتوں کو ادا کرنے میں سب سے اونچا درجہ کون سا ہے، مالی ہے، اس کا کیا دلیل ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر کوئی آدمی کسی عام آدمی کو صدقہ دے گا، ایک ثواب ملے گا، اگر کوئی آدمی اپنے رشتہ دار کو صدقہ دے گا، اس کو دو ثواب ملیں گے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الصدقۃ علی ذی الرحم سنتان، کہتے ہیں کہ رشتہ داروں کو صدقہ دینے کا دو ثواب ملے گا، ایک ثواب تو ملے گا صدقے کا، اور دوسرا ثواب ملے گا صلہ رحمی کا۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہتے ہیں، سب سے بہترین صدقہ، افضل صدقہ وہ ہے جو رشتہ داروں کو دیا جائے، رشتہ داروں کو دیا جائے۔ آج ہم کیا کرتے، غیروں کو تو بہت دیتے، رشتہ دار آئے تو اس کا حق ادا ہی نہیں کرتے۔ لہذا رشتہ داروں کا حق ادا کرنا اور ان کو مال دینا بڑا اہم ہوتا ہے۔ جب رشتوں نعتوں کی بات آئی تو ہم نے کہا کہ اس میں سب سے اونچا جو اسٹیج ہے مالی مدد کرنا ہے، اس میں وراثت بھی ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ، معذرت کے ساتھ، ہم قرآن و حدیث کا دعویٰ کرنے والے، ہمارے گھروں میں مسلمانوں میں جائیداد کے جتنے جھگڑے مسلمانوں میں ہیں، کسی مذہب میں نہیں ہیں۔ حالانکہ یہ جائیداد کے مسئلے کو حل کرنے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے آدھا دین کہا، فرائض جائیداد کا مسئلہ۔ تو جائیداد حل کرنے کے تعلق سے ہمارے پاس کیا ہے، بہت بڑا، اس میں ایک حد تک سمجھی جمعہ کا خطبہ دینا امت میں بیداری لانے کے لیے، کیا کیا غلطیاں ہو رہے ہیں، کیسے اس کو دور کرنا۔ عموماً کیا ہوتا، بھائی سب مل کر بہنوں کو 10-10,000 دے کر اس کا منہ بند کر لیتے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وعید سنائی، آپ نے کہا، جو آدمی یہ گز زمین بھی دوسرے کی لے گا، 7 زمینوں کو توق بنا کے اس گلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ڈالے گا۔ دنیا میں زمین مار دیں گے، آرام سے جی لیں گے یہ سب لگا کر، لیکن قیامت کی اس ہولناکی کو سامنے رکھ کر بھی ذرا تصور کرو۔ یہ دیکھو صحابہ اکرام کیسے کیسے تھے۔ ایک واقعہ سناتے ہیں اس ضمن میں، جابر رضی اللہ عنہ، بڑے جلیل قدر صحابی، یہ صحابی پر خطبہ سے تو اتنا لمبا مواد ہے، ہم سمیٹتے ہوئے کہتے ہیں، ان کے والد انتقال ہو گئے غزوہ احد میں، جابر رونے لگے، جابر کی پھوپھی آئی فاطمہ، دیکھ کر رونے لگی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جابر رونے کی ضرورت نہیں ہے،
اور ان کی بہن سے کہا تمہارے والد جو عبداللہ ہے نا تو بہت اچھی حالت میں ہے. کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جابر سے کہا جابر تمہارے باپ سے اللہ نے ڈائریکٹ بات کی. اللہ اکبر, کتنا ڈائریکٹ بات کی, بیچ میں فرشتہ کون ملا, ڈائریکٹ بات کی. روایت بخاری میں ڈائریکٹ بات کی اللہ تبارک و تعالی جابر کے والد سے, پوچھا عبداللہ تمہیں کیا خواہش ہے, تو عبداللہ نے کہا اے رب دوبارہ دنیا میں بھیج, تیرے راستے میں دوبارہ شہید ہو جاتا. تو اللہ تبارک و تعالی نے کہا عبداللہ اصل میں میرے پاس یہ قانون نہیں ہے, ایک مرتبہ دو بار آ جاتا ہے نا دوبارہ جو ہے اس کو دنیا میں بھیجا نہیں جاتا. اور اللہ کے نبی خود اس بات کی خواہش کرتے ہیں اے اللہ میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں پھر مجھے زندگی دے, پھر زندگی دو پھر شہید ہو جاؤں. نبی کو خود اس کی تمنا تھی. جابر رضی اللہ عنہ کے جو ہے ان کے والد اپنے پیچھے نو بہنیں, بعض روایتوں میں چھ بہنوں کا ذکر ہے, چھوڑ کر چلے گئے. چھ بہنیں نو بہنوں کا ایک بھائی. ان کا حال دیکھو, جب شادی کرنے کا وقت آیا تو جابر نے ان میرڈ لڑکی سے شادی نہیں کی, شادی شدہ میرڈ لڑکی سے شادی کی. شادی کر کے آ گئے تو ایک دن اللہ کے نبی نے جابر سے شادی کر لیے تو کہا ہاں کس سے کرے, میرڈ سے کیا یا رسول اللہ, تو اللہ کے نبی نے فرمایا جابر ان میرڈ سے کرتے تو وہ تم سے کھیلتی تم ان سے کھیلتے. تو جابر نے کہا یا رسول اللہ میں اپنے گھر میں نو بہنیں رکھا ہوں, میں اگر ان میرڈ کو کرتا نا لڑائی جھگڑا شروع ہو جاتا, میں اپنے بہنوں کی خدمت کرنا چاہتا ہوں اسی لیے ایسے عورت کو لایا ہوں جو میرے بہنوں کے سر میں کنگھی کر سکے. اللہ اکبر, روایتوں میں ایسے الفاظ آئے میرے بہنوں کے سر میں کنگھی کر سکے, ان کے سر میں جو دیکھ سکے. یہ جابر رضی اللہ عنہ ہیں, ایک بھائی ہو کر کتنے بہنوں کا پورا حق ادا کر رہا ہے, نو بہنیں نو بھائی دنیا میں تو تھے ہی, شادی کیا تو ویسے ہی. کہتے ہیں جابر رضی اللہ عنہ بیمار ہوا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس عیادت کرنے آئے, عیادت کرنے آئے تو کیا کہتے ہیں میں بے ہوش ہو گیا بیماری کی وجہ سے. نبی نے وضو کیا, وضو کا پانی لا کر میرے چہرے پہ ڈالا, مجھے ہوش آیا. ہوش آیا تو بھی بہنوں کا ذکر. کہتے ہیں یا رسول اللہ میں بہنوں کے حق کو ادا کرنا چاہتا ہوں کیا کروں. صحابہ کرام بے ہوش ہوتے, ہوش آتا تو اپنے بہنوں کا حصہ ذکر کرتے تھے. یہ رشتے آج ہمارے درمیان میں ہیں. اگر کوئی بے ہوش ہو یا فوراً ہوش آ جائے تو کیا اپنی بہنوں کو یاد کرتے. دیکھو ہوش آنے کے بعد خود کہتے ہیں کہ میں اپنے بہنوں کو یاد کرتا ہوں, اپنے بہنوں کا حصہ دینے کی مجھے مکمل طور پر فکر ہے. مدد حاضرین, اسی طریقے سے رشتہ داروں کے حقوق کی میں اس کے مراتب میں سب سے پہلے اونچا درجہ کیا ہے, ان کے مالی اعتبار سے مدد کرنا ہے. دوسرا سب سے کم درجہ کیا, کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تم ان کو سلام کر کے اپنے ہونٹوں کو گیلا کر لو, السلام علیکم بولو, دس نیکیاں ملیں گی. رشتے ایک تو سلام کی نیکی, دوسرا رشتے کو جوڑنے کی نیکی بھی ملیں گی. اسی طریقے سے مدوز حاضرین رشتوں ناطوں کے حقوق کی ادائیگی میں اور ایک بات ہے, وہ مکمل کیا, ان سے محبت کرنا چاہیے. آج دیکھو محبتوں کا خاتمہ ہو گیا ہے, حقیقی محبت نہ شوہر بیوی میں ہے, نہ باپ بیٹے میں ہے, نہ بھائی بہن میں ہے. کیوں؟ اس کا سب سے بڑا اگر میں سبب کہوں تو وہ سوشل میڈیا ہے. علامہ اقبال نے صحیح کہا تھا, بہت سچی بات کہی. کیا کہا؟ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت, احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. حالانکہ وہ زمانہ ٹیکنالوجی کا زمانہ تھا, علامہ اقبال تھے اس وقت, نہ فون تھا نہ وائرلیس تھا نہ کچھ تھا. اس وقت بول چکے جتنی مشینیں زیادہ ہوں گی نا لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے. لہذا آج سے 50-60 سال پہلے لوگ خطوط کا تبادلہ کرتے تھے, کیسی محبت ہوتی تھی اس میں. میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں, میں آپ کی جو ہے تمنا کی دعا کرنا چاہتا ہوں, لیکن آج فون اٹھاؤ بس دو جملے ہوا میں بول تو ختم ہو گیا. وہ پرانے خطوط میں جو محبت تھی آج وہ سوشل میڈیا جیسے محبت کا خاتمہ ہو چکا ہے. اور سب سے بڑھ کر مغربی تہذیب نے زندگی کا جو طریقہ ہم کو دیا نا, ہم نے اس کو ایسے ہی قبول کر لیا. دیکھو یہ فلموں کا, یہ سیریل کا اور جھوٹے قصے کہانیوں کا ہمارے اوپر ایسا اثر ہوا, حقیقی محبتیں غائب ہو کر فرضی محبت دنیا میں پیدا ہو گئی. اور یہ بات یاد رکھیں, رشتہ دار ہی ہے, دوست ہے, دونوں میں فرق ہے. رشتہ مطلب کیا؟ آپ کا خون کا رشتہ ہے. یہ دوست کیا ہے؟ یہ آپ کا دوست ہے جذبات سے. لوگ کیا کرتے ہیں آج, اگر کوئی جگری دوست مل گیا, چڈی دوست جسے بولتے وہ مل گیا تو بولتے یہ رشتہ دار سے بھی بڑھ کر ہے.
یہ قرآن حدیث کے خلاف ہے بات. یہ آپ کا کتنا بھی وہ دوست ہو جائے مگر آپ کا رشتہ دار ہو نہیں سکتا. آپ بتائیے اگر آپ مر جائیں گے تو آپ کے رشتہ دار نہ وارث ہوں گے دوست وارث ہوگا. لہذا معلوم ہوا کہ رشتہ دار کو رشتہ دار کی جگہ رکھو, دوست کو دوست کی جگہ رکھو. اگر کوئی وہ زیادہ گہرا بھی ہو گیا تو اس کو رشتہ داروں سے بڑا نہیں کرنا چاہیے, رشتہ داروں سے حق تلفی. اور اس طرح سے مدرس حاضرین اور ایک چیز ہے کہ رشتہ داروں کے حقوق میں ان سے زیارت اور ملاقات. جیسے یہاں سے گزر رہے تھے راستے میں اگر کوئی مل گیا سلام کر لو, گھر کی دہلیز پر کھڑے ہو کر بھی سلام کر لو, یہ بھی جنت میں جانے کا ذریعہ بنے گا. جیسے ہم نے تھوڑی دیر پہلے کہا نا, ہمارے بات میں تھوڑا تضاد معلوم ہوگا, ذرا سمجھنے کی کوشش کیجیے. ہم نے کہا کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے آج کیا ہوا, رشتے ناطے ٹوٹے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ اگر سوشل میڈیا کا مثبت استعمال کیا نا, یہ بھی رشتے ناطوں کو جوڑنے کا ذریعہ بن سکتا ہے. میرے رشتہ دار آپ کے رشتہ دار حیدرآباد میں رہتے ہیں, جانے آنے تکلیف ہے, بس فری کا فون کر لیے جنت میں چلے جاؤ. وقت نکال کر اپنے رشتہ داروں سے فون میں بات کرو. آپ کا یہ فون کرنا اس کے دل میں ایک مقام بنانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ بنے گا. دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے مکہ تشریف لا رہے, جاتے جاتے ابوا نامی مقام تھا شاید, وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی ماں یاد آ گئی. ماں یاد آ گئی, اور ظاہر بات ہے جب اللہ کے نبی اپنے ماں کے پیٹ میں تھے, باپ کا انتقال ہو چکا تھا, 6 مہینے کا حمل تھا, لیکن 6 سال اور اب 5 سال آپ کی عمر تھی, ماں کا انتقال ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم یتیم ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جذبات میں آ گئے, کہیں بھی ہو اپنی ماں کو یاد کرتے ہوئے قبر کے پاس چلے گئے. جا کر کیا کہنے لگے, اے رب تو مجھے اپنی ماں کی مغفرت کی اجازت دے. اللہ نے فرمایا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے پہلے ابراہیم بھی اس بات کی ہم جو درخواست کر چکے ہیں, ہم نے ان کی درخواست کو قبول نہیں کیا, لہٰذا یہ آپ کی درخواست ہمارے پر نزدیک ناقابل قبول ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, ٹھیک ہے میں اپنی ماں کی مغفرت کے لیے دعا تو نہیں کر سکتا, لیکن قبر کے پاس جا سکتا ہوں نا میں. اللہ تعالیٰ نے اجازت دی, نبی گئے. صحابہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماں کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر احسانات کو یاد کرتے کرتے رونے لگے. اتنا روئے جابر رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں کہ اتنا روتے ہوئے ہم نے کبھی نہیں دیکھا, آپ کی آنکھوں آنسو بھر آ گئے, اور پورے صحابہ رونے لگے. اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مدینہ مکمل طور پر پہنچ گئے. دیکھیے ماں یاد آئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کیا. تو ہم کیا کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کو اگر ہم پازیٹیو انداز میں استعمال کریں گے تو اپنے رشتہ داروں کے حقوق کرنا بھی آسان ہے. ایک مثال دیتے ہیں مسند احمد کی, شارٹ شارٹ میں سن لیجئے. ابراہیم علیہ السلام کی 2 بیویاں, ایک تو ہاجر دوسری صاف. یہ ہاجر جو تھی نا اپنے بیٹے اسماعیل مکے میں رہا کرتے تھے, اور حضرت ابراہیم اپنے دوسری بیوی سارا اسحاق کے ساتھ شام میں رہا کرتے تھے. اب آپ کو معلوم ہے براق نبی کا تھا نا اسراء و معراج کے سفر میں, لیکن مسند احمد کی روایت میں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ براق جانور ابراہیم کے پاس بھی تھا. یہ مسند احمد کی صحیح روایت ہے. کیا کہتے ہیں, عام طور پر کیا ہوتا ہے, شادی ہونے تک باپ بیٹے کے تعلقات رہتے, بڑے بڑے شادی ہونے کے بعد بولتے دیکھ با ہم تمہارے شادی کر ڈالے, آج تمہیں دیکھ رہا کچھ بھی ہو جائے. یہ بات غلط ہے چیزیں. علامہ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں اگر باپ نے شادی کر دی بچے کی, اگر اس کا جاب نہیں ہے, جاب لگنے تک اس کو رکھ کے کھلانا باپ کی اپنی ذمہ داری ہے. لہٰذا یہ چیز سمجھتے نہیں. ابراہیم علیہ السلام کیا کرتے, نماز فجر پڑھ کے نکلتے براق پہ بیٹھ کے. شام سے مکہ 2,000-2,500 کلومیٹر دور ہے. براق پہ بیٹھ کے جاتے, جا کے اپنے بیٹے کے گھر کے سامنے ٹہرتے. وہ کیا پکا معلوم ہے, دہلیز بدلو فلاں بدلو. اور اس کے بعد بات کر کے روایتوں میں آتا ہے کہ نماز ظہر سے پہلے پھر شام چلے جاتے, پہنچ جاتے, نماز ظہر وہاں پڑھ کے پھر خیر اللہ بھی کرتے تھے. لہٰذا ابراہیم کی اس بات سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ بیٹے کی شادی ہونے کے باوجود بھی اس کا خیال رکھنا, اور وہ بہو کیسے انجام دے رہی ہے بیٹے کے حقوق, اس پر بھی نظر رکھنا, یہ بھی صلہ رحمی کا ایک حصہ ہے. مدرس حاضرین یاد رکھیے, صلہ رحمی کرتے ہوئے آپ کا جو پیسہ جائے گا نا, وہ پیسہ بھی انشاءاللہ قیامت کے دن آپ کے لیے جنت میں جانے کا ذریعہ بنے گا. اس طریقے سے مدرس حاضرین اور ایک چیز ہے سوشل میں صلہ رحمی کے حقوق میں, ایک چیز یہ ہے کہ ان سے مشورہ کرنا چاہیے.
مثلاً ایک بھائی ہے، اس کی بیٹی کی شادی ہو رہی، اس کو چاہیے کہ وہ اپنے بھائی سے، بہنوں سے مکمل طور پر مشورہ کرے. آج کل دیکھا جاتا ہے لوگ ایسے معلوم ہو رہا کہ اکیلا پیدا ہوا، نہ کوئی باپ نہ کوئی. اب جب کوئی شادی ہو جاتی ہے تو چیزیں لے کر بولتے ہیں میرے بیٹے کی شادی ہو گئی ہے. ایسی چیزیں تو غلط ہیں، نہیں ہونا چاہیے. شادی میں، تجارت میں، ہر چیز میں اپنے بڑے بھائیوں سے مکمل طور پر مشورہ کریں، بہنوں سے مشورہ کریں. اسی طریقے سے صلہ رحمی کے جو ہے مراتب میں ایک مرتبہ یہ ہے کہ اگر وہ بیمار ہو جائیں تو ان کی بیمار کرسی بھی کرنا چاہیے. عیادت یہ چھوڑی ہوئی سنت ہے ہمارے معاشرے میں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سعد رضی اللہ عنہ کی جا کر کیا کرتے، ان کے لیے مسجد میں اپنے خیمہ لگایا تھا، اور جہاں بار بار جا کے ان کی کیا کرتے تھے، عیادت کرتے تھے. حد تو حد یہ العدل المفرد میں ذکر کیا ہے امام بخاری نے باپ کے، یہودی اگر بھی بیمار اس کی بھی زیارت کرنے جاتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. جیسا کہ اس لڑکے کے اسلام لانے کا واقعہ دیکھو، اللہ کے نبی جو ہے عیادت کرنے گئے، لیکن نبی کی عیادت کیا ہو گئی، وہ اس بچے کے جہنم سے جب بچنے کا ذریعہ بن گئی. نبی جب باہر نکل رہے تو آپ کے ہونٹوں پر الفاظ کیا تھے، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے میری وجہ سے اس بچے کو نار جہنم سے بچا لیا. اگر کوئی بھی بیمار ہے، یاد رکھو، دیکھ وہ مت دیکھو کہ وہ بیمار، وہ مالدار ہے، غریب ہے، کٹ قسم کا ہے، کچھ نہیں. اگر وہ بات بھی کرتا نہیں آپ سے، لیکن آپ کے لیے ضروری ہے کہ مکمل طور پر جا کر کیا کرو، اس کے صلہ رحمی کرو اور بیمار پرسی کرو. اور ان سب سے بڑھ کر رشتہ داروں کے حقوق میں حق ہے، جس کو ہم بھول چکے ہیں، ان کے حق میں دعا کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس کس کے لیے دعا کرتے تھے؟ غیروں کے حق میں دعا کرتے تھے. لہذا کیا ہم آج ہم جو دعائیں کرتے ہیں اپنے لیے، بس اپنے بچوں کے لیے؟ آدمی کو خود غرض نہیں بننا چاہیے دعا میں، سب کے لیے دعا کرنا، ملک و ملت کے لیے دعا کرنا، ہر جگہ دعا کرنا چاہیے. ایک بات بولوں آپ کو، ذرا علماء سمجھ سکتے ہیں اس کو. مفتی مملکہ ہیں موجودہ عبدالعزیز بن عبداللہ علیہ شیخ نابینا ہے، وہ ایک مرتبہ حج کر کے واپس آئے، آ کر کیا بولتے ہیں معلوم ہے؟ میں نے اپنی زندگی میں کئی مرتبہ حج بدل کیا ہے. لوگوں نے پوچھا کس کا حج کیا ہے، تو کیا بولتے ہیں معلوم ہے؟ ان لوگوں کا میں نے حج کیا ہے جو اپنے علم میں مشغول رہنے کی وجہ سے حج نہ کر سکے. اللہ اکبر. جو علماء علم میں مشغول ہونے کی وجہ سے حج نہ کر سکے، نام ذکر کیے، علامہ مزنی، علامہ نووی، ایسے علماء، رافعی، شافعی مذہب کے یہ علماء، ابن رجب حنبلی بھی اس میں ہیں، یہ اپنے زندگی میں علم میں اتنے مشغول ہو گئے حج نہیں کر سکے. میں ان کی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے اپنی زندگی میں کئی مرتبہ حج کیا ہوں. تو یہ کیا یہ ظرف ہو، یہ فضیلت ہم لوگوں کو حاصل ہو سکتی ہے؟ حالانکہ غیر تھے، علم کا رشتہ تھا اتنا اونچا، لہٰذا ان کے حق میں دعا کرنا چاہیے، ہمیشہ دعاؤں کا اہتمام کرنا. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میمونہ کے گھر میں سو رہے ہیں، ابن عباس رضی اللہ عنہما، یہ میمونہ ان کو خالہ لگتی ہیں، نبی کی بیوی، اللہ کے نبی کے چچا کے بیٹے، میمونہ کے گھر میں یہ بچے جا کے سو رہا ہے، اور ان کی عمر کتنی، 9 اور 10 سال کی. کیا کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، نبی رات میں اٹھے، سب سے پہلے مسواک کرے، مسواک کرنے کے بعد آسمان کی طرف دیکھ کے سورہ آل عمران کی آخری 10 آیتیں پڑھے، اس کے بعد نبی کو پانی کی ضرورت پڑی تو میں نے پانی کا لوٹا آگے بڑھایا. اللہ کے نبی نے دیکھا یہ چھوٹا سا بچہ، اس کے اندر نبی کے شب و روز کو جاننے کی اتنی حرص ہے، اللہ کے نبی نے اس موقع پر چھوٹے سے بچے کو اپنے سینے سے لگایا اور دعا دی، رب اسے تو قرآن کی تفسیر کا کرنے والا بنا دے. ایسی دعا کی، اور دعا بھی کب کی؟ جب اللہ تعالیٰ دنیا میں آسمان پر آتا ہے، پوری مخلوق سوئی ہوئی ہے، ایسے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں دعا کی. بہرحال رشتہ داروں کا حق یہ ہے کہ ہم جب ہاتھ اٹھائیں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، مکمل طور پر ان کے حق میں دعا بھی کریں. اسی طریقے سے مدت حاضرین، رشتہ داروں کے حقوق میں حق یہ ہے کہ ان کی خوشی میں شریک ہونا، شادی کو بلائے جانا چاہیے. اسی طریقے سے ان کے غم کو ہلکا بھی کرنا چاہیے. غم کو ہلکا کیسے کرنا، ایک دو مثالیں دیتے ہیں، انشاءاللہ 10 منٹ میں ہماری بات پوری ہو جائے گی. ان کے غم کو ہلکا کیسے کرنا، حضرت زینب رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی بیٹی ہیں، ان کے چھوٹے بیٹے کا انتقال ہونے لگا، صحابہ اکرام اور نبی بیٹھے ہیں، زینب ایک آدھ صحابی کو بھیجے، جاؤ اور خبر دو کہ ان کا نواسا بہت بیمار ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا بولو صبر کرو، صبر کرو، انشاءاللہ اچھا ہو جائے گا. لیکن جیسے ہی اس نواسے کی، نبی کے نواسے تھے نا، نبی کے نواسے کی حالت خراب ہونے لگی، زینب کا کلیجہ بھی منہ کو آ گیا.
گیا. نبی کو بلا بھیجا, یا رسول اللہ آپ کو بلاتی ہیں آپ کی بیٹی زینب. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی صحابہ کے ساتھ اٹھے, زینب کے گھر گئے. دیکھو یہ رلدنا واقعہ ہے, زینب کے گھر گئے, جیسے ہی نواسے کو اپنے ہاتھ میں لیا رو نکل رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ کے پاس ہر ایک بندے کا مقررہ وقت ہوتا ہے, جب وہ آ جاتا ہے تو چلا جاتا ہے, اور صبر کرو اور اللہ سے ثواب کی امید رکھو. ایک تو یہ ہوا نا. دوسرا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچازاد بھائی جو علی کے بھائی ہیں ان کا نام ہے جعفر, غزوہ موطأ میں شاید وہ شہید ہو گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے ان کو دیکھا, اللہ تبارک و تعالی نے ان کو دونوں پر دیے ہیں جس کی وجہ سے وہ جنت میں اڑ رہے ہیں. جعفر طیار ان کا لقب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے بیٹھ کر پورا دیکھ رہے ہیں. ڈی وی ڈی کا زمانہ نہیں تھا, موجودہ دیکھو وہ جنگ ہو رہی سو تاں کی نبی ہیں مدینے میں بول رہے ہیں, دیکھو انہوں شہید ہے کہ انہوں جھنڈا لے لے, انہوں شہید ہو گئے انہوں جھنڈا لے, پورا بول رہے ہیں. جعفر رضی اللہ عنہ کے دونوں بازو شہید ہو گئے. روایتوں میں آتا ہے کہ روایتوں میں کیا آتا ہے کہ جعفر رضی اللہ عنہ کا جب انتقال ہوا نا پہچانا نہیں جا سکا. روایتوں میں آتا ہے جعفر کے جتنے زخم لگے تھے پیٹ کو چھوڑ کر سامنے کے حصے میں 90 سے زیادہ زخم تھے جعفر رضی اللہ عنہ کے. اور جب ان کا انتقال ہوا نا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا زاد بھائی کے گھر میں جو غم مچانا اس کو کیسے اچھے انداز سے آپ دور کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں لوگوں کھانا پکا کر جعفر کے گھر بھیجو, اس لیے کہ ان کے گھر میں موت ہوئی. ایک تو یہ, اور اس کے علاوہ روایتوں میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جعفر کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اٹھا کر چومنے لگے. یتیم ہو گئے بچے, یہی ہونا بھی چاہیے کہ ہم اگر کسی کے گھر میں غم ہے تو غم ہلکا کرنے کی مکمل طور پر کوشش کریں. اسی طریقے سے اور ایک حق یہ ہے کہ اگر رشتہ داروں میں اگر کوئی مسائل ہے تو مسائل حل کریں. مثلا تعلیم میں خاندان میں کوئی تعلیم نہیں پا سک رہا ہے, اگر آپ مالدار ہیں تو اس کا ایجوکیشن برداشت کرو. اسی طریقے سے خاندان اختلافات, کبھی خلا کا مسئلہ, کبھی طلاق کا مسئلہ آتا, بیٹھ کر مثلا حل کریں اور مالی مسائل بھی حل کریں. سلف مکمل طور پر اس کی طرف کرتے تھے. دیکھیے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی صفیہ ہے, ایک یہودی تھی نا. روایتوں میں آتا ہے کہ نبی کی بیوی بننے کے بعد بھی وہ اپنے قبیلے میں جا کر اپنے رشتہ داروں کا حق ادا کرتی تھی, لیکن نبی خاموش رہتے تھے. حالانکہ معلوم ہے مسلمانوں کے پکے دشمن یہودی, پھر بھی اپنی بیوی کو آپ نے ایسی تعلیم دی, یہودی ہمارے پکے دشمن الگ ہیں لیکن اگر وہ تمہارے رشتہ دار ہوں تو ان کے حقوق کو ادا کرنا تمہارے لیے بہت ضروری ہے. مدت حاضرین ایک دو منٹ میں ہم اپنی بات کو سمیٹ لیتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک دن بیٹھے ہوئے تھے, ایسے ہی بیٹھے ہوئے تو کیا اعلان کرتے ہیں مجلس میں, دیکھو بولتے ہیں مجلس میں ایسے ہی, دیکھو ہماری اس مجلس میں اللہ کی رحمت اترتی ہے, اللہ کی قسم اگر ہماری محفل میں رشتوں کو کاٹنے والا اگر کوئی تو یہاں سے اٹھ کر چلے جائے, کیونکہ اس کی وجہ سے ہماری یہ محفل اللہ کی رحمت سے محروم ہو سکتی ہے. اور کہا کرتے تھے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ میں اس آدمی کے ساتھ کبھی نہیں بیٹھتا جو رشتے کو کاٹتا ہے. تو آج ہمارا معاشرہ اللہ کی رحمت سے محروم کیوں ہوا؟ اسی رشتوں ناطوں کو توڑنے کی وجہ سے ہوا. مدد حاضرین رشتے ناطے کٹتے کیوں ہیں یہ بھی سن لیجئے. ہمارے پاس رشتوں کی جو فضیلت ہے ہم اسے ناواقف ہیں. کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا, آگے آتا ہے. تو رشتے ناطوں کو جوڑنے کی جو فضیلتیں ہیں اس کو پڑھو, بار بار زندگی میں یاد کرو. ہم اس کی فضیلت سے ناواقف ہیں اسی لیے رشتے ناطوں کو چھوڑ دیتے. ایک بار, دوسرا رشتے ناطے توڑے تو کیا ہوتا وہ بھی اپنے ذہن میں رکھو. آپ نے فرمایا رشتے ناطے توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا. اور یہ فضلت بیان کرتے ہیں, آپ یہاں سے بنگلور جاؤ کہیں بھی جاؤ, بڑا برج تھا کرشنا کا, اگر اس میں بیچ میں ٹرین رک گئی تو ادھر ادھر گئے تو ڈر ہوتا ہے ہمیں. یہ پرانی ایک معمولی برج پر ہم چڑھتے ہیں تو اتنا ڈر ہوتا ہے, پل صراط کا تصور کرو کیا ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پل صراط پر سے پہلے مرتبہ گزر کر جا کر کھڑے ہو جائیں گے. بعد میں انبیاء جائیں گے, رب سلم سلم, اے رب بچا لے. انبیاء کا حال جب یہ امت گزرے گی نا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پل صراط کے دونوں طرف دو چیزیں کھڑی ہو جائیں گی, ایک طرف امانت داری, دوسری رشتہ داری. دنیا میں جس نے دونوں کو ادا کیا ہوگا اس کا گزرنا بہت آسان ہوگا,
اور جو رشتوں ناتوں کو توڑے گا وہ یاد رکھ لے پل صراط کے اوپر سے اس کا گزرنا بڑا مشکل ہو جائے گا. لہٰذا اس کو بھی تصور کرو اور یاد کریں کہ یہ رشتے ناتے کٹتے کیوں ہیں, بدگمانی کی وجہ سے. کوئی بیچ میں کوئی آ کر بول دیا, انہوں بولے کہتے انہیں بولے کہتے, اس وجہ سے اور غلط فہمی بہت آتی. اور اس وجہ سے اور ایک رشتے ناتے کٹتے کیوں ہیں, شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنے بیوی کے لے جا کر اپنے رشتہ داروں میں جو ہے مکمل طور پر حقوق ادا کرے. بیوی کی ذمہ داری بنتی ہے شوہر کو لے جا کے اپنے سرال میں ادا کرے, اور سب سے بڑھ کے ماں اور باپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ دونوں کو رشتوں ناتوں کو جوڑنا چاہیے. کچھ مائیں کیا کرتی ہیں, اپنے بچوں کو لے کے ننھیال میں کھینچ کر لے کر چلے جاتی ہیں, دادا کے خلاف ذہن بناتے ہیں. اور کچھ بے وقوف جاہل ماں باپ ایسے بھی رہتے ہیں جو اپنے بچوں کو دجال کی طرف کھینچ کے ننھیال کے خلاف دماغ بلاتے ہیں. یاد رکھو چھوٹے چھوٹے معصوم گلیاں ہوتی ہیں, ننھیال اور دجال کے تعلق سے اگر آپ ذہن بنائیں گے اس کا خمیازہ سزا آپ ہی بھگتنا پڑے گا. ایک دن بڑے ہو کر بولیں گے اتنے بڑے ہو گئے آپ کو اپنے سر کا حق ادا کرنے نہیں معلوم. اگر یہ گالیاں سننا ہو تو اپنے بچوں کے ذہن کو خراب کر کے دیکھو. اور ان سب سے بڑھ کر رشتوں ناتوں کو جوڑنے میں باپ سے بڑھ کر ماں کا اپنا بڑا کردار ہوتا ہے. نعوذ باللہ, بڑی معذرت کے ساتھ آج کل کی جو لڑکیاں ہیں نا, اللہ رحم کرے, ان لوگوں کے اندر تو رشتوں ناتوں کی کوئی اہمیت نہیں. جب وہ اپنے ساس سسر سے بات کرتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ معاشرے کا گرا پڑا کوئی مرد عورت ہے, یہی حال ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے ہم اس خطبے سے اب کیا پیغام دیا, پیغام بھی سن لیجئے کہ مکمل طور پر جو ہے رشتوں ناتوں کو جوڑنے کے لیے ایک چار پانچ کام ہم کو کرنا ہے. وہ کیا؟ رشتے ناتے جو ہوتے ہیں نا, سال بھر میں پورے ایک جگہ ملنے کی کوشش کرو. بھائی بہن نے ایک جگہ ملو پورے. اسی طریقے سے دوسری کیا ہے, رشتوں ناتوں کو جوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جا کر ان کے گھر میں دعوت کھا کر آ گئے, وہ ہمارے گھر میں دعوت کھا ڈکر لیے, وہ اصل نہیں ہے. رشتوں ناتوں کو جوڑنے کا مطلب کیا ہو معلوم, پورے خاندان میں دینی بیداری لانا. پورے خاندان میں ایک مثال دیتا ہے, بنگلور میں ایک عمری ہیں, ان کا نام ہے عبد المدین عمری حفظہ اللہ. ان کا سب سے بڑا کارنامہ دیکھو کیا کام کرتے ہیں, سال بھر میں پورے خاندان کا ایک پروگرام ہوتا, بڑا پروگرام. اس میں قرآن کمپٹیشن ہوتا, حدیث کمپٹیشن, نمازوں کی حاضری پورا ہوتا, ایک دن کا صبح سے شام تک پورا, پورے خاندان کے لوگ جمع ہونا, داماد بھائی بھتیجے پورے خاندان کے لوگ جمع ہوتے. اس دن پورا کمپٹیشن ہوتا, سال بھر ان کو بولتے جزامہ پورا یاد کر کے آؤ, مقابلہ ہوتا. ایسا کوشش کرو, سال بھر میں کہیں ملنے کی کوشش کرو, دینی بیداری لاؤ. اور یاد رکھو سوشل میڈیا نے آ کر ہم کو حقوق کی ادائیگی میں بہت پیچھے کر دیا ہے. آج بچے باپ کی ممتا اور ماں کے پیار کے لیے ترس رہے ہیں, ان سے بات کرنے کے لیے وقت نہیں. باپ بھی سوشل واٹس ایپ میں, ماں بھی واٹس ایپ میں, وہ رحمت کی بھی کس سے مانگے گا جا کر؟ کیا ٹیچر سے مانگے گا, دوسروں سے مانگے گا؟ کیا غلط بات ہے؟ لہٰذا اس کی طرف توجہ دو. تو اپنے رشتہ داروں کے لیے وقت نکالو اپنے زندگی میں, یہ تیسری چیز ہے. اور دوسری چیز کیا ہے ہم بتاتے ہیں, دیکھو جن کو واٹس ایپ استعمال کرنا آتا نا, وہ لوگ اپنے اپنے فیملی کا گروپ بناؤ, مائی فیملی گروپ. اب اس میں ہر چیز ڈالو, خطبہ ہے, یہ ہے, وہ ہے. اب پتہ نہیں آج ٹک ٹاک یہ وہ پتہ نہیں ڈال کے لوگ جو دماغ خراب کرتے ہیں. اگر میں فیملی گروپ بنا تو پتہ نہیں لوگ اس میں کیا کیا ڈالتے ہیں. ڈالو نا, اچھی دعا ڈالو, اور اس گروپ میں پوچھو آج کون کون نماز فجر پڑھے, صبح میں کو پارا کون پڑھے. ایسا ایک دوسرے کا ساتھ دو, وقت نکالنے کی ضرورت ہے. بہرحال ہم یہی موضوع کو سمیٹتے ہیں, بتانا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی الرحمن الرحیم ہے. اللہ نے رحمت کے 100 حصے بنائے, دنیا میں ایک حصہ اتارا, اور آخرت میں جو ہے 99 حصوں کے ذریعے وہ اپنے بندوں کے درمیان میں فیصلہ فرمائے گا. آخر میں ایک بار ہم آپ کو بتا دیتے ہیں وہ کیا ہے, علماء کا احترام اور ان کے حقوق کی ادائیگی بہت ضروری ہے. آپ علماء جو بھی آتے نا, دھواں دار تقریر ہوتی ہے اس کو سب مت دیکھو, عمل کی نیت سے سننے کی کوشش کرو. ایک بات بیان کر کے ہم اپنی بات کو ختم کر دیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء کو چاند سے تشبیہ دی, میری امت کے علماء چاند کی طرح ہیں. اس میں تین باتیں ابن القیم نے لکھی ہیں, اگر یہ باتیں اگر آپ سمجھ لیں گے تو علماء کے درمیان میں کمپیئر کرنا چھوڑ دیں گے. کیا کہا؟ چاند کی روشنی اپنی نہیں ہے, لہذا ہر عالم کا علم اپنا نہیں ہے. کیا کرتا ہے؟ دوسروں سے لیتا ہے. سورج کی روشنی سے چاند کی روشنی آتی ہے نا. اب میں ہوں, میں اپنے اساتذہ سے لیا ہوں, ہمارے شاگرد ہیں وہ ہم سے پڑھ کر آئیں گے. لہذا کوئی بھی عالم جو ہے ماں کے پیٹ سے عالم بن کے پیدا نہیں ہوا. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, ایک بات تو یہ ہوئی. دوسرا, اللہ تبارک و تعالی نے چاند کی 28 منزلیں مقرر کی ہیں,
پہلے بھی اماواس آخری بھی میں اماواس, یہ 28 منزلیں ہیں نا. اسی طریقے سے 28 منزلیں اللہ نے جو بنائی ہیں 20 پر 8 منزلیں, ویسے علماء بھی اس کیٹیگری کے ہوتے ہیں. بعض لوگ ہوتے ہیں صفیر مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ, عبداللہ جولم, عبدالعظیم, عبدالحسیب, فلاں فلاں نام لے رہے ہیں, ایسے ہر کیٹیگری کے. اللہ تعالیٰ ہر کیٹیگری میں کچھ علماء کو رکھتا ہے. میں جو کام کر رہا ہوں وہ نہیں کر سکتے, وہ کام کر رہا ہے میں نہیں کر سکتا, ایسے اس طریقے سے. تو چاند جیسے گھٹتا بڑھتا ہے, امت کے علماء کا علم بھی گھٹتا بڑھتا ہے. اور آپ ہر چیخنے والے کو عالم مت سمجھو, اچھے انداز جو باتیں بولی جاتی ہیں وہ سمجھنے کی کوشش کرو. اور کسی بھی عالم کے اندر انسان ہونے کے ناطے جو غلطیاں ہوتے ہیں غلطیوں کے پیچھے مت پڑو, اور عوام میں بولتے مت پھرو, اس لیے کہ عالم فرشتہ نہیں ہے, عالم بھی کیا ہے انسان جیسا ہے. دو باتیں ہوئیں, آخری بات سن لیجئے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ چاند جو ہے آسمان کی زینت ہے نا. ابن القیم کہتے ہیں کہ علماء زمین کی زینت ہیں. جس معاشرے میں علماء کی قدر نہیں سمجھو وہ معاشرہ بڑا عیب دار ہے. اور علماء کا حق کیسے دینا, اگر ان کو زیادہ چڑھائے تو یہود و نصارہ کی طرح ہو جاتے, گرائے تو وہ بھی ختم ہو جاتا. تو لہذا ہم نوجوانوں سے ضرور گزارش کریں گے کہ مسجد کے امام سے صرف نماز کی حد تک, درس کی حد تک نہیں, اپنے سارے ان کو مضبوطی سے پکڑے رہو. جیسے ایک چیز کو داڑھ میں رکھ کے دباتے کیسا, اللہ کے نبی کو, صحابہ اکرام کی سنت کو, علماء کو ویسے تھام کر رہو. جب تک علماء کو تھام کر رہیں گے کوئی فتنہ نہیں آئے گا. جب امت علماء سے بے نیاز ہو جائے گی نا تب بھی فتنے آنا شروع کریں گے. قرآن و حدیث کو پڑھو, درس قرآن درس حدیث میں بیٹھو, اور انٹرنیٹ سے علم حاصل کرنے کو اپنے لیے کوئی فخر کی بات مت سمجھو. اگر کتابوں کے ذریعے تربیت ہوتی اللہ تعالیٰ توریت و انجیل اتار کر خاموش بیٹھ جاتا, مگر اللہ نے کیا کیا, تربیت کے لیے نبیوں کو بھیجا. یہ انبیاء کیا ہیں, انبیاء کے وارثین ہوتے ہیں علماء, اور علماء کے پاس مال نہیں ہوتا, علماء کے پاس سب سے بہترین جو چیز ہوتی ہے وہ علم کی دولت ہے. دیکھو وہ ورثہ سلیمان و داؤد, داؤد کے بیٹے سلیمان نا, سلیمان نے کیا پایا, تجوریاں پائیں نہیں پائی, علم پایا. لہذا علم دوستی کرو اور علماء سے مکمل طور پر علم حاصل کرنے کی کوشش کرو. میں آپ تمام لوگوں کا شکر ادا کرتا ہوں اور اس مسجد کے ذمہ داروں کا بھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے جو کوئی خیر ہم نے سنا اس پر ہمیں عمل کر سکتی عطا فرمائے. پروردگار قیامت کے اس قریبی زمانے میں رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرنے اور اس کے فضائل کو اپنانے کے ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ تمام لوگوں کو صحت عادلہ شفا کامل عطا فرمائے. اور آپ تمام لوگوں سے ہماری گزارش ہے کہ مسجد کو آباد رکھیں, جب بھی کوئی پروگرام ہو تو سننے کی نیت سے مکمل طور پر جو ہے یہاں آئیں. اللہ تعالیٰ ہمارے اٹھنے بیٹھنے قبول فرمائے. ہمارے رشتہ داروں میں جو لوگ انتقال کر چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بال بال مغفرت فرمائے. ہم میں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو صحت عادلہ شفا کامل عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.